मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे प्यारे अजीज, मेरी प्यारी ख़वातीन, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा कि ऐसे 10 लोगों के बारे में कि मरने के बाद उनसे कब्र में हिसाब व किताब नहीं होगा। समझे? मरने के बाद उनसे कब्र में हिसाब व किताब नहीं होगा। तो ऐसे वो कौन कौन से लोग हैं जिनसे मरने के बाद कब्र में हिसाब व किताब नहीं होता है, तो एक एक करके मैं आपके सामने रखूंगा। इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको एक दीनी मालूमात हासिल होगी। नंबर 1, नबी यानी अंबिया इकराम, जितने भी अंबिया हैं, जितने भी नबी हैं। समझे? देखिए, जैसे कि कुरान का फरमान है, कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत, कि हर जानदार को मौत का मजा चखना है। तो अंबिया इकराम जितने भी हैं, जितने भी नबी हैं, मौत सबको आनी है, चाहे एक आन के लिए आए। अंबिया इकराम पर जो मौत आती है वो सिर्फ एक आन के लिए आती है, और जैसी उनकी वैसी जिंदगी थी पहले, वैसी ही जिंदगी उनको फिर उसके बाद मिल जाती है, क्योंकि तमाम अंबिया, तमाम शुहदा जिंदा है, जैसे कि कुरान पाक ने इरशाद फरमाया। समझे? तो 10 ऐसे लोग जिनसे मरने के बाद कब्र में हिसाब किताब नहीं होता। अब वो कौन कौन है? नंबर 1, नबी, जितने भी नबी हैं, जितने भी अंबिया हैं, उनसे कब्र में हिसाब किताब नहीं होगा। नंबर 2, सिद्दीक, इनसे भी कब्र में हिसाब किताब नहीं होता, जितने भी सिद्दीकीन हैं। समझे? नंबर 3, शहीद, जितने भी शुहदा हैं, उनसे भी कब्र में हिसाब किताब नहीं होगा। समझे? नंबर 4, जिहाद की तैयारी करने वाला, जो अल्लाह की राह में जिहाद करने के लिए निकलता है, तो जिहाद की तैयारी करने वाला, वो तैयारी कर रहा था और उसे मौत आ गई, तो उससे भी हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा। नंबर 5, ताउन में मरने वाला। ताउन देखिए एक बीमारी है। समझे? ताउन ये एक बीमारी है। अगर ताउन की बीमारी में कोई मर गया, किसी का इंतकाल हो गया, तो फिर कब्र में उससे भी हिसाब किताब नहीं लिया जाएगा। नंबर 6, ताउन के अलावा, समझे, किसी और बीमारी में मरने वाला, जैसे मान लीजिएगा लंबे समय तक, बहुत एक मुद्दत तक जो है वो बिस्तर पर पड़ा रहा, कभी कोई मरज लगा रहा। समझे? तो इस ताउन के अलावा भी अगर वो किसी दूसरी बीमारी में लंबे समय तक पड़ा रहा, फिर उसके बाद उसका इंतकाल हो गया, समझे, तो उससे भी कब्र में हिसाब व किताब नहीं होगा। समझ रहे कि नहीं? फिर उसके बाद नंबर 7, लेकिन यहां पर एक बात मैं आपको और बता दूं, जो लोग लंबे समय तक चारपाई पे पड़े रहते हैं, चलने फिरने के काबिल नहीं रहते हैं, उन्हें यह भी पता नहीं होता कि हम क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं, वो इतने ज्यादा बीमार हो जाते हैं कि सिर्फ उन्हें पानी डाल दिया जाता है, कभी रिज़्क उनके मुंह में डाल दिया जाता है, इस तरीके से उनकी जिंदगी गुजरती है। अगर इस बीमारी में उन्होंने सब्र किया, समझ रहे हैं, सब्र किया और लंबे समय तक बीमार रहे और सब्र करते रहे, तो फिर उनसे भी कब्र में सवाल जवाब यानी हिसाब व किताब नहीं होगा। नंबर 7, एक बात और यहां पर बता दूं, देखिएगा, जो लंबे समय तक बीमार रहता है, समझे, लंबे समय तक बीमार रहता है और वो उस पर सब्र करता है, मरजुल मौत में सालों साल पड़ा रहता है कि अब मौत आए, इस तरीके से पड़ा रहता है, तो ये बख्शिश का एक अजीम जरिया है। बहुत दिनों तक बीमार रहना भी ये, इससे भी जो है गुनाह माफ होते हैं। समझ रहे हैं? इससे भी गुनाह माफ होते हैं, तो ये बख्शिश का एक अजीम जरिया है। नंबर 7, छोटे बच्चे, जैसे आपने देखा कभी बच्चे की पैदाइश हुई, इंतकाल हो गया, समझ रहे, किसी का कुछ दिन के बाद हो गया, तो जो छोटे बच्चे होते हैं, नाबालिग बच्चे होते हैं, समझे, तो उनसे भी जो है कब्र में हिसाब व किताब नहीं लिया जाएगा। नंबर 8, जुमा के दिन या रात में मरने वाला। अब आपने देखा होगा बहुत सारे लोग वो हैं जिनका इंतकाल जुमे के दिन होता है, जुमे की रात में होता है, तो इसके बारे में शरीयत के अंदर भी लिखा है, बहुत सारी किताबों के अंदर हवाले मौजूद हैं
کہ جو لوگ جمعے کی رات میں یا دن میں جس کا انتقال ہوتا ہے تو قبر میں اسے بھی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ نمبر 9، رات کو سورہ ملک پڑھنے والا، سمجھے، سورہ ملک، دیکھیے گا سورہ ملک کے حوالے سے میں تھوڑی سی بات آپ کو بتا دوں انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اگر آپ نہیں پڑھتے ہیں تو اس ویڈیو کو سننے کے بعد، اس میری بات کو سننے کے بعد پھر آپ روزانہ سورہ ملک پڑھنا شروع کر دیں گے۔ اب یہاں پر ایک بات یہ آتی ہے کہ بھائی ہم تو پڑھے ہوئے نہیں ہیں قرآن شریف، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ بھائی ہم نے تو قرآن شریف پڑھا نہیں ہے، ہم سے پڑھنے نہیں آتا، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ مولانا صاحب اب بتائیے گا۔ تو یہاں پر دونوں آپشن میں آپ کو بتاؤں گا۔ اگر آپ سے قرآن شریف پڑھنا آتا ہے، آپ قرآن شریف پڑھنا جانتے ہیں، تو روزانہ عشاء کی نماز کے بعد ایک بار سورہ ملک آپ پڑھ لیا کریں۔ عشاء کی نماز کے بعد ایک بار سورہ ملک پڑھ لیا کریں۔ اس کی فضیلت یہ ہے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے امتیوں میں سے جو بندہ روزانہ عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھے گا، سورہ ملک کی ایک بار تلاوت کرے گا، تو یہ سورہ ملک جب انسان سورہ ملک پڑھنے والا جس دن اس کا انتقال ہوگا وہ قبر میں جائے گا، تو اگر عذاب کے فرشتے اسے عذاب دینے کے لیے آئیں گے تو یہ سورہ ملک آ کر کے آڑ بن جائے گی، اپنے جس نے سورہ ملک پڑھی ہے اس مردے پر عذاب نہیں ہونے دے گی۔ اگر فرشتے پاؤں کی طرف سے آئیں گے تو پاؤں کی طرف آ کر کے کھڑی ہو جائے گی، دہنی طرف آئیں گے، سر کی طرف سے آئیں گے عذاب دینے کے لیے، تو آڑ بن کر کے کھڑی ہو جائے گی اور کہے گی اے فرشتوں یہ مجھے روزانہ پڑھتا تھا، تم اسے عذاب نہیں دے سکتے، تم اسے عذاب نہیں دے سکتے۔ تو وہ یہ سورہ ملک وہ ہے جو اپنے پڑھنے والے کو قبر کے اندر عذاب سے بچائے گی، سمجھے۔ اگر آپ قرآن شریف پڑھنا جانتے ہیں تو پھر روزانہ سورہ ملک عشاء کی نماز کے بعد میں پڑھ لیا کریں۔ اور دوسری فضیلت آپ نے سن ہی لی کہ رات کو جو شخص عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھے گا تو اس سے حساب و کتاب نہیں ہوگا، یہ دوسری فضیلت ہے۔ اب دوسری بات میں آپ کو بتا رہا تھا، ایک شخص وہ ہے جو قرآن شریف پڑھنا جانتا ہے، وہ تو پڑھ لے گا۔ اب بات یہ آتی ہے جو لوگ قرآن شریف پڑھنا نہیں جانتے ہیں تو وہ بیچارے کیا کریں گے، وہ کیسے کریں گے؟ تو ان کے لیے صورت یہ ہے، جیسے وہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جائیں، ٹھیک ہے، تو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جب جائیں تو امام عشاء کی نماز پڑھ لیں، اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد امام صاحب سے کہیں حضرت آپ ہمیں سورہ ملک پڑھ کر کے سنا دیں، آپ سورہ ملک پڑھیے گا، ہم بیٹھ کر کے سنیں گے۔ تو اگر آپ نے پڑھی تب بھی آپ کو یہ فضیلت ملے گی، اور اگر آپ نے سورہ ملک کو سن لیا تب بھی آپ کو یہی فضیلت حاصل ہوگی، سمجھے۔ اب پھر بات یہ آتی ہے اگر امام صاحب پڑھ کر کے نہ سنائیں، آپ کے گھر کے اندر سمجھے کوئی بچہ قرآن شریف پڑھا ہوا ہے، یا آپ کی بیوی پڑھی ہوئی ہے، آپ کی بیٹی قرآن شریف پڑھی ہوئی ہے، یا مان لیجیے گا گھر کے اندر کوئی بھی پڑھا ہوا ہے، تو آپ نماز پڑھ کے مسجد سے اپنے گھر آئیں اور آنے کے بعد اپنی بیٹی سے کہیں بیٹی سورہ ملک پڑھو مجھے سننا ہے، سمجھے۔ بیوی سے سنیں، یا اپنا آپ کا کوئی بیٹا قرآن شریف پڑھا ہوا ہے تو ان کو بٹھا کر کے پڑھوا لیں کہ مجھے آپ سورہ ملک سنا دیں۔ تو یہ اس کا ایک طریقہ یہ ہے، اگر آپ قرآن شریف پڑھنا نہیں جانتے ہیں تو سورہ ملک آپ سن لیا کریں، سمجھے۔ نمبر 10، مرض الموت میں سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے والا، یعنی کثرت سے قل هو اللہ شریف پڑھنے والا۔ جیسے مان لیجیے گا وہ کثرت مطلب وہ حالات سکرات میں ہے، مرنے کے قریب ہے، کوئی پتہ نہیں کب روح قبض ہو جائے، کنڈیشن بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، بہت زیادہ نازک حالت ہو گئی ہے، تو وہ سورہ اخلاص پڑھنا شروع کر دے، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اس کو وہ پڑھتا رہے۔ تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ سورہ اخلاص کی تلاوت کرنے والا کثرت سے، یعنی قل اللہ شریف پڑھنے والا، تو اس سے بھی حساب و کتاب نہیں ہوگا، بعد مرنے کی قبر میں اس سے بھی حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ تو یہ 10 لوگ وہ ہیں کہ ان 10 لوگوں سے مرنے کے بعد قبر میں حساب و کتاب نہیں ہوگا۔ تو اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نالج ملی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اگر آپ نے پورا دیکھ لیا ہے تو دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی دینی معلومات حاصل ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔